स्पिन डबल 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 روح فول باور بسم الله توكل على الله ما توقف التكميس ما توقف بيست ويلكم ويلكم تايز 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 جنبال افغانستان بختون باكستان انديا خليجين رابس رابس يا ولد ما في تكميس بتجالد ارشاد ويلكم ویلکم ببر شہروں میدان کے اندر کوئی بھی بیک آف نہیں کرے جا مقابلہ وہاں فجر فجر کا مطلب تباہی اور ٹک ٹاک کا دوسرا نام یوسف کے گفٹرز اور یوسف کی تباہی تکبیس چشمے دل پھول ڈبل یا ٹرپل دس ہزار ان کو بسم اللہ اوکے ڈبل یا ٹرپل ڈبل کیا آیا ڈبل ڈبل پھول ہوئیں گے موسٹ پروبیبلی پھول ہوئیں گے ریڈی ہو جاؤ گنز لوڈ سب ماوی مت دیکھو میرا پیسہ میری مرضی میرا پیسہ میری مرضی میرا پیسہ میری مرضی گفٹر کا سلوگن یہ ہونا چاہیے میرا پیسہ میری مرضی آج میں اس کے ساتھ ہوں کل میں اس کے اگینسٹ بھی کھیلوں ہوسٹ کا نہیں منتا بکواس کرنا میرا پیسہ میری مرضی گفٹر کا سلوگن ڈبل ہاں کھڑا ہو جاؤ بھائی خاؤ كمان ما بعد راح يا ولد سملك في دبل في دبل في دبل فجروا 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 وراح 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 كمان يا لدين لرك يوسف التميزي مدكا لڑکیوں سے بدتمیزی نہیں لڑکیوں سے بدتمیزی نہیں ویرانے بارش کے سب دو دن بعد آئے یا پانچ منٹ بعد یا چوبیس گھنٹے یوسف کے گفٹرز 24/7 لڑکیوں سے بدتمیزی نہیں لڑکی جس کو گفٹنگ کرے اس کے پیسے حرام کے ہیں کیا لڑکیوں کے پیسے حرام کے ہیں پیچھے جا پھر آنے سر سر کے کالا ہو گیا فیرن لیولی کہیں کا تاک جا میں نے پہلے بھی بولا تھا میں بھی کہہ رہا ہوں میں بھی بدتمیزی میں بھی گالی دے سکتا ہوں لیکن یہ ہماری تربیت میں نہیں ہے زور لگا مرد کے سامنے بیٹھا ہے نا ادھر تیرا مرد لگا زور کھڑے ہو کے سمجھتے بیٹھ کھڑے ہو کے کھیل میرے ساتھ جب یوسف کے ساتھ کھیلو تو کھڑے ہو جایا کرو مارے سبینا میرے ساتھ جب شیر میں سلیمان ویلکم بارش کی سلیمان سب پیچھے اٹھ جاؤ ابھی دو نام دیکھ لیں سبینہ پیچھے ایسے ایسے کر کے بیٹھو اقسم باللہ جو دو نام ابھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں یہ پورا ٹک ٹاک لے کر آ جائے میں کہتا ہوں میرے گفٹر 24/7 ہے تمیز سے احترام سے مقام ہے احترام ہے دو دن میں نہیں بنایا محنت لگتی ہے گفٹرز کو فالو ارادہ سلیمان اگلی گیم تیری ہے وی مس یو سارے مل کے گائز تیرے لیے بہت دعائیں کی ہیں سلیمان تیرے پیچھے تیرے لیے بہت دعائیں کی ہیں لڑکیوں نے کی ہیں چھوٹے بچوں نے کی ہیں پوری یوسف فیملی نے کی ہے انشاءاللہ زید خان لالا کے بھی آپریشن تھا دعا کرو بس بھائی میدان میں آئے چھوڑتے نہیں ہم اپنے بھائیوں کو تو پیسہ پیسہ کرتی ہے تو پیسے پہ کیوں مرتی ہے 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
فايل كان اوس على داد.